بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو دوستو یہ دیکھ رہے ہیں آپ جیک اینڈ جان۔ یہ ہے ہمارا جان اور یہ ہے ہمارا جیک۔ یہ جیک اور جان ان دونوں کو آج میں لے کے آیا ہوں تھوڑا سے باہر، کیونکہ دھوپ ان کو لگوانا بھی ضروری ہے۔ اور دھوپ میں کیونکہ یہ دیکھیں میں نے ان کو تھوڑا سا ڈائریکٹلی دھوپ نہیں ہے، یہ دیکھیں دھوپ زیادہ ادھر ہے اور یہ ذرا چھاؤں ہے، تو ان کو ہلکی سی دھوپ اور ہلکی سی چھاؤں جو ہے وہ دینی ساتھ ساتھ ضروری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے پرندوں کو نا اکثر دوست باکسز میں رکھتے ہیں، تو یہ اگر ہم ان کو 5 منٹ کے لیے یا 7 منٹ کے لیے یا 10 منٹ کے لیے تھوڑی سی دھوپ لگوا دیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر قدرتی طور پہ جو دھوپ سے ہمیں ملتے ہیں وٹامن ڈی وہ مل جاتے ہیں، تو اس سے انسان کی جو صحت ہے وہ بھی اچھی رہتی ہے اور پرندوں کی تو پھر ظاہر ہے بہت اچھی رہتی ہے۔ جیسا کہ آپ لوگ سارے جانتے ہیں کہ کیونکہ یہ پرندے جو ہوتے ہیں خاص کر کے جو طوطے ہیں یہ درختوں کے اندر اپنی جو ایک سوراخ ہے وہ بنا کے تو اس کے اندر اپنے بچوں کو دیتے ہیں، تو وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ درختوں کے اندر جو جب دھوپ نکلتی ہے تو اس سے ہیٹ جو ہے وہ درختوں کے اندر بھی پیدا ہوتی ہے اور جو ہے ان کو قدرتی طور پہ اس کے اندر سے ہیٹ مل جاتی ہے۔ کچھ کیونکہ ان کے پیرنٹس جو ہوتے ہیں، والدین جو ہوتے ہیں، وہ دھوپ میں بھی باہر بیٹھتے ہیں اور نیچرلی وہ جب اپنے ان چوزوں کے پاس جاتے ہیں تو ان کو بھی ان کے پروں سے اس کی ہیٹ مل جاتی ہے۔ تو اگر ہم لوگ کیونکہ ان کو گھروں میں پالتے ہیں تو باکسز میں لگے ہوتے ہیں، تو تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم ان کو باہر نکال دیں دھوپ میں تو وہ یہ ہے کہ ان کی صحت کے لیے اچھا ہے۔ یہ دیکھیں یہ ابھی اس کی آنکھیں جو ہے نا یہ پوری طرح سے نہیں کھلی، کیونکہ یہ جو ہمارا جان ہے یہ ہے راہ میں، جو گرین نیک راہ ہوتا ہے یہ وہ ہے، اور یہ جو ہمارا جیک ہے یہ ہے ہمارا وائلٹ میں رنگ نیک میں۔ تو اس کے جو ہے دیکھیں کہ اس کی آنکھیں پوری کھلی ہوئی ہیں، تو کیونکہ ایج تقریباً ان کی ایک جتنی ہے اور چونکہ یہ اپنی پنیں جو ہیں وہ ذرا پہلے نکال لیتے ہیں، کیونکہ اس کی ایج ڈفرینس ہے شاید اس کی وجہ سے یہ اپنی پنیں ذرا جلدی نکال لیتے ہیں، اور یعنی کہ یہ جلدی ایک قسم کا گرو ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جبکہ جو راہ ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ ٹائم لیتے ہیں۔ جو ہمارا راہ کے جو پاکستان کے اندر ہمیں ملتے ہیں چکس، وہ کیونکہ ہم باکسز میں لگائے رکھتے ہیں تو اس لیے جو ہے وہ تھوڑا گرو کرنے میں ٹائم لیتے ہیں اپنا، تو ظاہر ہے جب یہ گرو کرنے میں اپنا ٹائم لیتے ہیں تو پھر ان کی پنیں بھی جو ہیں وہ ذرا تھوڑی لیٹ ہی باہر آتی ہیں، تو اس لیے ان کو تھوڑا سا جو ہے وہ آپ ڈیلی 5 منٹ 7 منٹ کے لیے نا دھوپ میں ضرور رکھیں، اس سے یہ ہے کہ نیچرلی ان کو دھوپ ملے گی، وٹامن ڈی جو ہے وہ ان کو ملے گا اور اس سے یہ جو ہے اپنا فریش رہیں گے، کیونکہ یہ پھر بعد میں پھر باکسز میں چلے جاتے ہیں، تو لہٰذا ان کو تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم رکھ دیں گے دھوپ میں تو یہ بہت زیادہ اپنے آپ کو فریش محسوس کریں گے۔ اور یہ دیکھیں یہ جیسے کہ ابھی یہ آج جو ہے یہ فرسٹ ٹائم باکسز میں سے نکل کے آئے ہیں، تو آج کیونکہ اپریل کا مہینہ ہے تو موسم بھی اچھا تھا، تو میں نے سوچا یار ان کو نا ذرا تھوڑا سا باہر کی دھوپ ان کو لگوائی جائے تاکہ ان کو نیچرلی دھوپ ملے تھوڑا سا۔ یہ دیکھیں یہ تھوڑا تھوڑا اب ہانپ بھی رہا ہے، یعنی کہ ایسا فیل کر رہا ہے کہ جیسے اس کو گرمی لگ رہی ہے، تو یہ ان کے لیے بہت ضروری ہے، اچھا ہے ان کی صحت کے لیے۔ تو بس صرف ان کو 10 منٹ کے لیے آپ رکھیں، 5 7 10 منٹ کے لیے رکھیں، تو یہ ہے کہ اس سے ان کی جو ٹمپریچر ہے ایک تو وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ذرا فریش اپنے آپ کو ریلیکس محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور تیسری بات اس میں یہ ہوتی ہے دھوپ لگنے سے کہ دھوپ لگنے سے جو کوئی جراثیم وغیرہ بھی ان کے اندر رہ جاتے ہیں، کیونکہ ہم لوگوں نے اندر جو ہے وہ ڈالے ہوتے ہیں، جو لکڑی کا برادہ ہوتا ہے وہ ڈالا ہوتا ہے، تو لکڑی کا برادہ
ڈالنے سے بھی وہاں پر ظاہر ہے یہ اپنی بیٹھیں وغیرہ کرتے ہیں تو کچھ جراثیم وغیرہ بھی مزید ان کو لگ جاتے ہیں، تو اس سے بہتر یہ ہو جاتا ہے کہ جب یہ تھوڑا ذرا دھوپ بھی لے لیتے ہیں تو وہ جو ان کے جراثیم ہیں وہ بھی ڈیڈ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی اچھا سورس ہے جو دھوپ ہوتی ہے، تو لہٰذا اپنے پرندوں کو تھوڑی دیر کے لیے بیشک جو ہے وہ دھوپ میں لازمی لے کے جائیں، زیادہ ٹائم کے لیے نہیں، بیشک 5 سے 10 منٹ کے لیے آپ ان کو ضرور دھوپ لگوائیں، اس سے نیچرلی وٹامن ڈی ان کو ملے گا اور جو ہیں وہ پرندے وہ خوش رہیں گے، آپ کے فریش رہیں گے بعد میں۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔